آج ہم سب شریعت مطہرہ کے مطابق عقائد و جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جب بارش نہیں ہوتی انسان جانور درندے پرندے سب پریشان ہو جاتے ہیں تو اس لیے اللہ تعالیٰ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اپنے گناہوں کی تلافی کرتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے اور کچھ صدقہ و خیرات کرتے ہوئے لوگوں کی غریبوں کی یتیموں کی مدد کرتے ہوئے اس کے بعد جو دعا مانگی جاتی ہے انشاءاللہ وہ دعا قبول ہوتی ہے اور آج ہم سب جو ہے ہماری صرف مسلمانوں کی نہیں بلکہ تمام انسانوں کی جو سامنے پریشانیاں ہیں بارش نہ ہونے کی وجہ سے پانی کے لیے ترس رہے ہیں تو اس کے لیے جو ہے صلاۃ الاستسقاء جو ہے عیدگاہ کے میدان میں نماز ادا کی گئی اور یہ حکم دیا گیا ہے کہ پہلے دن اگر بارش ہوتی ہے دعا مانگنے کے بعد تو پھر اس کے نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں اگر بارش نہیں ہوتی ہے تو تین دن یہ عمل کیا جائے گا اس لیے تمام مسلمانوں سے یہی درخواست ہے کہ سچے دل سے چاہے مرد ہو عورت ہو عورتیں گھر میں بھی دعائیں کریں اور یہ جو ہے انسانی اخلاقی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ بتلایا ہے کہ کوئی انسان جو ہے چاہے کوئی مذہب کا کوئی دھرم کا ہو پریشان ہو تو اس کے لیے اس کے پریشانی کو دور کرنا یہ اسلام کا طریقہ ہے اور اسی لیے ہم لوگ یہاں آ کر دعا مانگے ہیں اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے جیسے مفتی صاحب نے بتایا ہم ہیں تو سبھی گنہ گار لیکن معافی مانگنے کا بھی ایک اوپر والے نے ایک راستہ دیا ہے ہمیں تو ہم معافی مانگ کے نماز ادا کر کے صدقہ دے کے دعا کریں پورے ہمارے شہر کے لیے پورے راج کے لیے پورے وطن کے لیے جہاں پہ بارش نہیں ہو رہی ہے اس کے لیے ہم دعا کریں اور جیسے مفتی صاحب نے بتایا کہ یہ تین دن تک بارش اگر نہیں ہوں گی تو کل صبح بھی 9:30 بجے اور پرسوں بھی ہم دعا ادا کریں گے دعا یہی کرتے ہیں کہ آج بارش ہو اور پانی کی جو تکلیفات ہے وہ دور ہو جائے یا چاہے انسان ہو یا پرندے ہو یا جانور ہو پانی کے ہر بوند کے لیے ترس رہے ہیں تو اللہ میاں ہماری دعا قبول کرے یہاں پہ ہم جیولوجسٹ کو بول کے ان کو ڈائریکشن دیا گیا ہے کہ جہاں جہاں پانی مل سکتا ہے وہاں بور سم 100 بور کا سینکشن ہوا ہے تو ہر وارڈ میں ہم بورس کریں گے اور ہڈکل کا پمپنگ کیپیسٹی ہے وہ بھی بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں راکوسکوپ میں پانی بھی کم لیول کم ہو چکا ہے لیکن وہ ڈیڈ اسٹاک سے نکالیں گے وہ ایک اور 15 روز چلے گا ہڈکل میں پانی ہے وہ آگے تک بھی چل سکتا ہے لوگوں کے گھروں میں آگ لگا دی گئی ہے اور مسلمانوں کی گاڑیاں جہاں جہاں کھڑی تھی ان کو آگ لگا دی گئی اور مسلمان نوجوانوں کے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے یہ برابر کئی دن سے یہ سلسلہ چل رہا ہے ہمیں اور آپ کو شاید حالات کی آگاہی نہ ہو لیکن دنیا میں کہیں کچھ اور ہمارے یہاں کے حالات یہ سارے آپ کے سامنے ہیں اس لیے ہم سب کو اپنی زندگیوں میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے ہم اللہ کی طرف توجہ لائے یہ سارے مسائل کے حل کے لیے ہم سب یہاں پر الحمدللہ آج حاضر ہوئے ہیں اس لیے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اگر آج نماز کے بعد بارش ہو جاتی ہے تو نور اللہ نور نہیں تو پھر کل بھی اس وقت 9:30 بجے بیٹھنے کی کوشش کریں اور بہتر یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ روزہ بھی رکھنا چاہیے روزہ بھی رکھیں اور کچھ صدقے کا بھی اہتمام کرتے ہوئے ہم آنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے امید پر ہی ساری دنیا قائم ہے
اللہ پاک نے فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے وہ بندے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کر رکھا ہے میری رحمت سے مایوس نہ ہونا، میرے رحمت سے مایوس نہ ہونا، یہ اللہ کا حکم ہے. اللہ نے قرآن پاک کے اندر فرمایا ہے ہم کسی بھی قیمت پر اللہ سے مایوس نہیں ہو سکتے، انشاءاللہ ضرور اللہ کی طرف سے رحمتوں کی بارش برسے گی، ہم سب تمام جو ہیں دنیاوی اور اخروی ساری نعمتوں سے ہم لطف اندوز ہوتے رہیں گے. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرة ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي كان يستسقى الغمام بوجهه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون إنكم شكوتم جذب دياركم واستئخار المطر عن إبان زمانه عنكم، وقد أمركم الله عز وجل أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا، والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم على عرشك. اللهم اجعل من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الله غضب فرما الله بارش برسادي الله بارش برسادي الله بارش برسادي هم قدم قدم پر آپ کی محتاج کی اللہ اس قربانی
مہربانی کا واسطہ اس جذبہ محبت کا واسطہ اے اللہ حضرت حاجرہ کے اس توڑ کا واسطہ اللہ بارش برسا دے اللہ بارش برسا دے اللہ بارش برسا دے اللہ بارش برسا دے اللہ جتنے حاجی آپ کے گھر پہنچے اللہ ان کا واسطہ دیجئے اللہ جب ہم یہاں آ رہے تھے اب سلمان تو مسلمان ساروں نے امید لگائی بیٹھی گے آپ مسلمان جمع گے بارش مانگنے والے گے اللہ بارش عطا فرما دے اللہ بارش برسا دے تیری ایک نظر کی بات گے ہماری زندگی کا سوال گے انتم الفقراء اے انسانو تم سب کے سب فقیر ہو اللہ آج آپ کی فقیر بندی توبہ کی بھیک مانگنے آئے تھے اللہ آج آپ کی فقیر بندی بھکاری بندی بارش کی بھیک مانگنے آئے گی اللہ سچی بات ہے ہمارے گناہوں کی کوئی انتہا نہیں اللہ ہم جیسے بھی گئے بندے تو آپ ہی کے تھے آپ کے نبی کی لاڈلی امت میں سے گئے اللہ ہم سب پر رحم کا معاملہ فرما